हर वक्त ही मेरे पे प्रेशराइज किया हुआ है आपने, कभी ठेकेदारों को ला के मेरे पर प्रेशराइज, कभी आप मेरे पे प्रेशराइज। आपकी क्वालिफिकेशन क्या है? बाबा जी के लिए क्लैपिंग। दोस्तों, आजकल बाबा फूड और आमिश की वीडियोस तो आपने देख ली होंगी कि किस तरह से एक बिल्डर ने इनका डीएचए में एक कनाल के घर का सारा स्ट्रक्चर ख़राब करके रख दिया है। ना इज्जत है ना उसकी कोई इज्जत, वो तो भंड नहीं होते जैसे, ना उसको अपनी इज्जत का है ना किसी की इज्जत का है। अपनी इज्जत को कहते हैं, दूसरों की इज्जत का भी नहीं है। भंड मरासी नहीं होते वो हरकतें हैं उसकी। किस तरह के कम ये तो सोच लेता कि मैं किन लोगों के साथ ये करने जा रहा राजा। उसने पूरी जिंदगी में कभी एक कनाल का प्रोजेक्ट किया ही नहीं। और चलो किया भी हो, डीएचए में नहीं किया। हमें बता नहीं किया, देता नहीं किया उसने। हमें बता देता उसको मेजरमेंट का नहीं पता, उसको किसी चीज का नहीं पता। उसने लेंटर छोटा डाल दिया। हाँ जी, वो पूरी ऊपर से दीवारें आउट हैं, सारे मसले उसने खराब तैश नैश करके रख दिए। और जब डीएचए की टीम इनके घर की पैमाइश करने आई तो हर दीवार हत्ता के बुनियादों की भी पैमाइश आउट थी। तो इसका फाइनल रिज़ल्ट क्या निकला? इसका फाइनल रिज़ल्ट ये निकला कि बाबा फूड और आमिश को यहीं पर ही काम रोकना पड़ गया, क्योंकि बिल्डर ने इनका सारा घर ख़राब करके रख दिया है। बिल्डर ने इनका 1 करोड़ और 7 लाख रुपए का नुकसान कर दिया है। बाबा फूड की बीवी को क्योंकि पहले ही कैंसर है, इसलिए अब सारा ख़ानदान डबल टेंशन का शिकार हो गया है। पहले राजा जी की इतनी सीवियर बीमारी और अब ऊपर से घर का टोटल नुकसान हो गया है। लेकिन यहाँ चंद सवालात पैदा होते हैं जिनका बाबा फूड और आमिश से पूछना बनता है। पहला सवाल ये है कि जब आपने डीएचए में एक कनाल का प्लाट लिया तो आपने अपने यूट्यूब चैनल्स और टिकटॉक, इंस्टाग्राम पर खूब वावेला किया कि हमने डीएचए में घर बनाने के लिए एक कनाल का प्लाट ख़रीद लिया है। तो इसमें इतना वावेला करने या इतनी शोखियाँ मारने की क्या ज़रूरत थी? रामेश और अली मोटू काफ़ी एक्साइटेड हो रहे थे और काफ़ी ज़्यादा शो ऑफ कर रहे थे। बस यहाँ से ही इनके प्लाट को नज़र लग गई। नज़र क्योंकि बरहक है, इसलिए अक्सर ऐसे मौक़ों पर लोगों की खुशियों को नज़र लग जाती है, जिससे होने वाला नफ़ा नुकसान में बदल जाता है। दूसरा सवाल ये है कि क्या बिल्डर आपका प्लाट सोशल मीडिया पर देखकर खुद आया था आपके पास और इसने खुद ऑफ़र की थी आपका घर बनाने की, या कि बाबा फूड और आमिश ने किसी सोर्स से इससे रब्ता किया था और इससे घर बनाने के लिए खुद बुलाया था? बाबा फूड और आमिश को असल बात अपने फॉलोअर्स को सोशल मीडिया पर ज़रूर बतानी चाहिए कि इस बिल्डर से इनका कैसे रब्ता कायम हुआ। तीसरा सवाल ये है कि जब बिल्डर से उन्होंने तयशुदा रेट के मुताबिक माहिदा कर लिया और स्टाम्प वगैरह भी लिख लिया, तो ये माहिदा करने से पहले बाबा फूड और आमिश ने इस बिल्डर का माजी में किया हुआ काम क्यों ना देखा और इसकी प्रॉपर इंक्वायरी क्यों ना की कि इस बिल्डर ने माजी में कौन कौन से प्रोजेक्ट्स कंप्लीट किए हैं? यानी बाबा फूड और आमिश ने बग़ैर कंफर्मेशन और बग़ैर तस्दीक किए ही इस बिल्डर को इतना बड़ा ठेका दे दिया। ये भी हम सब के लिए हैरत की बात है। सवाल नंबर 4। अब रामेश कहता है कि इस बिल्डर ने हमारे साथ लिखा हुआ माहिदा या स्टाम्प पेपर साइन होने के बाद हमें वापस तक ना किया। तो रामेश भाई, सवाल ये है कि एक बंदा शुरू दिन से ही आपसे फ्रॉड कर रहा था, फिर आप लोग क्यों इसके साथ चलते रहे? जब शुरू से ही एक बंदा फेयर ना चला तो आपको शुरू से ही अंदाज़ा हो जाना चाहिए था, लेकिन आप इसकी शख्सियत का अंदाज़ा ना कर सके। अब इसमें किसकी गलती है, आप बताएं। सवाल नंबर 5 ये है कि अब आप कहते हो कि ये बेईमान भी है, इसको काम भी नहीं आता, इसको पैमाइश तक भी करनी नहीं आती। तो जनाब, जब आपके प्लाट की बुनियादें बनाने के लिए खुदाई शुरू की और बुनियादें बनाने के लिए 2 या 3 ईंटों के वार लगे थे, तो रमेश आपने और आपके बाबा ने बुनियादों की खुद पैमाइश क्यों ना की? आया कि घर के फ्रंट और बैक साइड की चौड़ाई बराबर है या इसमें कोई फ़र्क तो नहीं आ गया? आपको लाजमी तौर पर ख़ुद बुनियादों की लंबाई और चौड़ाई इंच टेप लेकर चेक करनी चाहिए थी, ताकि आपको अगर कोई भी पैमाइश में फ़र्क होता तो शुरू से ही पता चल जाता।
لیکن آپ نے تو سارا کام بلڈر پر چھوڑ رکھا تھا کہ جو وہ کر رہا ہے ٹھیک ہی کر رہا ہے۔ یہی آپ کی غلطی ہے کہ آپ نے ایک انجان بندے پر اس کے ماضی کے پروجیکٹس چیک کیے بغیر آنکھیں بند کر کے اتنا بھروسہ کیا جو آپ کو لے ڈوبا۔ چھٹا سوال یہ ہے کہ اب رامش کہتا ہے کہ بلڈر نے ہمارے گھر کی 90 فٹ لمبی باؤنڈری وال بنائی ہے جو آندھی آنے سے اگلے ہی دن گر گئی ہے۔ اس نے دیوار کے بیچ میں کوئی پلر وغیرہ بھی نہیں بنائے، کوئی سپورٹ تک نہ دی۔ تو بابا فوڈ اور رامش سے میرا یہ سوال بنتا ہے کہ جو بندہ اپنے کام میں ایکسپرٹ ہوتا ہے اسے تو ہر کام فنگر ٹپس پر آتے ہیں۔ اب بقول آپ کے کہ آپ ایک اناری بندے کو کام دے بیٹھے ہو تو اس کا مطلب اسے کام کرنے کا اور کروانے کا پتہ تک نہیں ہے، یعنی اس کو اپنے کام پر گرپ ہی نہیں ہے۔ تو پھر آپ کو کیوں شروع سے اس کے اناری پن کا پتہ نہ چل سکا؟ جو بلڈر مستری مزدوروں کو ہینڈل نہ کر سکے اور ان سے صحیح طرح کام نہ لے سکے تو پھر تو بات ہی ختم۔ آپ ہو کہ اس سے اتنے مہینے سے کام کرواتے ہی چلے جا رہے ہو، حد ہے بھائی ویسے۔ 7واں سوال یہ ہے، رامش کہتا ہے کہ یہ بدتمیز ہے، ہمیں بھی دھمکیاں دیتا ہے۔ بلڈر نے مزدوروں سے کہا اور مزدوروں نے میرا گریبان بھی پکڑا ہے۔ یہ بلڈر خود بھی مزدوروں کو گالیاں دیتا ہے، نہ اس کو اپنی عزت کا خیال ہے اور نہ کسی کی عزت کا۔ تو بھائی صاحب یہ آپ کو پہلے پتہ کیوں نہ چل سکا؟ پہلے تو آپ اس کو اپنے اور صدقے کے بکرے کے ساتھ کھڑا کر کے تالیاں بجواتے رہے ہو، اب اس میں سینکڑوں خامیاں نکل آئی ہیں، حیرت ہے بھائی۔ 8واں سوال یہ ہے، کیونکہ آپ کے گھر میں علی موٹو ابھی بچہ ہے، اسے کام کا پتہ نہیں، تو ساری ذمہ داری بابا فوڈ اور رامش پر آ جاتی ہے۔ اب بابا فوڈ کہتا ہے کہ ٹھیکیدار نے ہمارے گھر کا لینٹر ہی چھوٹا ڈال دیا ہے۔ بھائی اگر لینٹر ہی چھوٹا ڈال دیا ہے تو لاہور میں تو آئے روز بارشیں ہوتی ہیں، اس طرح تو گھر میں بارشوں کا پانی اندر آئے گا، تو آپ پھر اس چھوٹے لینٹر والے گھر میں کیسے رہو گے؟ اب لینٹر چھوٹا ہونے کی وجہ سے بارشوں کا پانی گھر میں آئے تو بتائیں اس میں کس کی غلطی ہے؟ ساری کام کرانے کی ذمہ داری تو رامش اور بابا فوڈ کی تھی۔ علی تو ہر کام سے صاف بچ کر نکل گیا کیونکہ وہ ابھی نہ تجربہ کار ہے اور بچہ ہے اور اوپر سے غیر شادی شدہ بھی ہے۔ 9واں سوال یہ ہے کہ رامش اور بابا فوڈ کے لگائے گئے الزامات پر آپ کا بلڈر بھی سوشل میڈیا پر اپنے دفاع میں سامنے آ گیا ہے۔ اب وہ بھی کلیم کر رہا ہے کہ یہ بابا فوڈ کی فیملی تو شروع سے مجھ سے کام کروا کر ہر موقع پر خوش ہوتی رہی ہے۔ بنیادیں شروع کی تو انہوں نے تعریفوں کے پل باندھ دیے، اسی طرح بیسمنٹ اور پھر گراؤنڈ فلور کے مکمل ہونے پر بھی یہ تعریفیں کرتے رہے اور خوشی سے پھولے نہ سماتے تھے۔ اب یہ ٹیپو ٹرکاں والا بن گئے ہیں اور غریب بندے کی چھوٹی موٹی غلطی پر ہاتھ دھو کر پیچھے پڑ گئے ہیں۔ یہ مجھے پورے لاہور میں بدنام کر رہے ہیں۔ اب اس بلڈر کے بقول کہ میں ان سے ہر معاملے پر میٹنگ کرنے کو تیار ہوں، پھر یہ مجھے بابا فوڈ اور رامش کیوں ذلیل و رسوا کر رہے ہیں؟ لیکن دوستو ایک بات تو طے ہے کہ اگر بلڈر نے سب کچھ غلط کیا ہے اور ان کا اتنا نقصان کیا ہے تو بلڈر نے تو اب ماننا نہیں، کیونکہ یہ ٹھیکیدار ٹائپ کے بندے دوسروں کا نقصان کر کے کب اپنے اوپر کوئی بات آنے دیتے ہیں۔ یہ بہت تیز اور چالاک لوگ ہوتے ہیں، ہر بندے سے انہوں نے پورا اترنا ہوتا ہے۔ تو اب اگر ڈی ایچ اے کے رولز اور انسپیکشن ٹیم کے مطابق واقعی ہی بلڈر نے گھر کا سارا سٹرکچر خراب کر دیا ہے تو پھر تو یہ بلڈر ذمہ دار ہے، پھر واقعی اس کے خلاف قانونی کارروائی ہونی چاہیے۔ اور اگر ڈی ایچ اے کی انسپیکشن ٹیم کے مطابق سب کچھ صحیح ہے تو پھر اس بلڈر پر لگائے گئے تمام الزامات بابا فوڈ اور رامش کی طرف سے واپس لے لینے چاہیے اور اس کو باعزت باقی گھر کا کام بھی کمپلیٹ کرنے کا موقع دینا چاہیے۔ اب حقیقت کیا ہے یہ تو ڈی ایچ اے والے ہی صحیح بتا سکتے ہیں کہ کس کا قصور ہے، اور کیا بابا فوڈ اور ان کی فیملی کا واقعی ہی 1 کروڑ سے زیادہ کا نقصان ہوا ہے؟ فردر مور ہم مزید معلومات حاصل کر کے سوشل میڈیا صارفین کے سامنے اصل حقائق لانے میں اپنا کردار ادا کرتے رہیں گے کہ کیا سچ ہے اور کیا جھوٹ ہے۔ لیکن آج کی اس ویڈیو میں جو سوالات علیحدہ علیحدہ بابا فوڈ، اس کی فیملی اور بلڈر سے پوچھے گئے ہیں، ان سب کو ان تمام سوالات کے جوابات ضرور دینے چاہیے۔ تو دوستو کیسی لگی آپ کو ہماری آج کی ویڈیو؟ امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔
مزید اس طرح کی اچھی اور انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیے۔ تو ملتے ہیں ایک نئی اچھی اور انفارمیٹیو ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔